دار العلوم صوت القرآن گلشن آباد حیدر پورا سری نگر کا عظیم الشان سالانہ جلسہ دستار بندی بتاریخ 28 فروری 2024 بروز بدھ بعد از نماز عصر تا عشاء زیر سرپرستی حضرت قاری محمد یاسین قاسمی صاحب وزیر نظامت حافظ بلال احمد انوری صاحب نہایت ہی تزک و احتشام کے ساتھ منعقد ہو رہا ہے چنانچہ اس موقع پر مایا ناز علماء کرام خصوصا حضرت مولانا مفتی صغیر احمد قاسمی صاحب شیخ الحدیث مرکز المعارف بٹھنڈی جموں صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے ہیں اور اللہ کی وحدانیت کی آواز کو بلند کرتے ہیں پوری دنیا کے انسانوں کو خطاب کرتے ہیں یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون اے پوری دنیا کے انسانوں لا الہ الا اللہ کہو صرف اللہ صرف اللہ اللہ کے علاوہ کوئی اور کچھ نہیں کر سکتا ہے تمہارے نفع اور نقصان کا مالک وہی ہے تمہاری بندگی کا مالک وہی ہے تمہارے سجدوں کا حقدار وہی ہے تمہارے رکوع کا حقدار وہی ہے تمہاری نظر و نیاز کا حقدار وہی ہے تمہاری دعا اور گزار کا حقدار وہی ہے اگر تم نے اس بات کو مان لیا حضرت قاری سجاد احمد قاسمی صاحب استاد شعبہ تجوید و قراءت دار العلوم بلالی عصری نگر مفتی مشتاق احمد جامی صاحب استاد حدیث دار العلوم قاسمیہ سری نگر فل غم چ ساری عربو عجم جمالو وت لکھت گاش تفسیر وت تل قلم جمالو بیت الحرام چونوی بدرک نظام چولی کلم چ زبان شوبیا بت بی سلم جمالو معروف نعت خان حضرت مولانا مفتی اعجاز احمد ضیائی صاحب کی تشریف آوری اور بیانات بھی دنیا کو مبارک ہو گلوں کی خوشبو ہم تو مرتے ہیں محمد کے پسینے کے لیے اور کیا چاہیے سجدوں کو کرنے کے لیے سر ہو کعبے کے لیے دل ہو مدینے کے لیے واضح رہے اس موقع پر ادارہ سے فارغ ہونے والے 5 خوش نصیب حفاظ کی دستار بندی بھی ہوگی اور نماز عصر سے مغرب تک بچوں کے پروگرام بھی پیش کیے جائیں گے لہذا عوام الناس سے شرکت کی پرخلوص التماس ہے من جانب دار العلوم صوت القرآن گلشن آباد حیدر پورا سری نگر کشمیر رابطہ نمبر 7006413114 9797355137 9419005740 والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ